जवानों, लेकिन तुमने तो आदत ही नहीं डाली होगी। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कितनों की आदत है, होगी नहीं आदत, नहीं आदत। अगर नबी के दरूद की आदत डाल ली ना, मरेंगे सब। कोई ऐसा नहीं है इस मजमे में जो ये कहते मौलवी साहब मैं नहीं मरूंगा। मरे वो भी जिन्होंने खुदाई का दावा किया, मरे वो भी जिन्होंने जो है अपने आप को खुदा कहा, मरे वो भी जिन्होंने अपने आप को अना रब्बुकुमुल आला कहा, मरे वो भी जो सजदे कराए, मरा वो भी एक माइकल जैक्सन बहुत बड़ा डांसर था, वो कहता था मैं 150 साल जीऊंगा, मगर मरा वो भी। मरने सबको आए, और जब मरोगे तो कब्र में भी जाओगे। जाओगे नहीं जाओगे? अच्छा एक मसला बता दूं मैं आपको, बहुत अच्छा बता दूंगा, मजा आ जाएगा। मैं आजकल तकरीरों में मसले बहुत बता रहा हूँ काम के, जो मसले आपको मिलते नहीं। कुछ लोग जो होते हैं मर के कब्र में जाते हैं, कुछ कब्र में नहीं भी जाते। कितने का होता है सब, है कि नहीं है? जानवर खा गया है। अभी गुजरात में पुल टूटा है, सब पुल टूट गया, नीचे गिर गए, और गिरने के बाद में उन्हें कब्र नहीं मिली। कितनों को ऐसे होंगे कि उनकी लाशें ही नहीं मिली। मछलियां खा गई, दरिंदे खा गए, ट्रेन के आगे कट गया, लाश के टुकड़े टुकड़े हो गए, पता ही नहीं चला। अगर कब्र मिल जाए और नमाज जनाजा मिल जाए, ये भी नसीब की बातें हैं। वरना कितनों को नमाज जनाजा भी नहीं मिलती, कितनों को कब्र भी नहीं मिलती, कितनों को मिट्टी भी नहीं मिलती। जिन्हें मिट्टी मिल जाए, जिन्हें कब्र मिल जाए, नमाज जनाजा मिल जाए, मुसलमानों की दुआएं उसके हक में मिल जाएं, वो बड़ा नसीब वाला है। ये जो फिरते हो ना बड़े गले खोल के, बड़े फिरते हो ना, हम औकात क्या है? जिस दिन सांस निकल गई ना, अगर तू अपने आइज़ा अकरबा की पकड़ में आ गया तो तुझे मिट्टी मिल जाएगी, वरना तुझे कोई मिट्टी देने वाला भी नहीं होगा। समझ रहे हैं? कोई मिट्टी देने वाला भी नहीं होगा। डरा करो उस दिन से। लोगों कान खोल के सुनो, जिन्हें कब्र मिली वो तो कब्र में जाएंगे, हिसाब कब्र में सवाल होगा। और जिन्हें कब्र नहीं मिली उनका क्या होगा? सवाल है कि नहीं है? बहुत से लोग ऐसे जहन में पूछते हैं, हजरत जिसको कब्र ही नहीं मिली उसका क्या होगा? शेर खा गया, जानवर खा गया, जंगल में ही रह गया, वो मर के उसकी लाश ही नहीं मिली। कितने लोग आज तक घर से गायब हो गए, पता ही नहीं वो जिंदा हैं कि मुर्दा हैं, आज तक उनका आता पता ही नहीं, कहाँ गए वो, कहाँ नहीं गए। कितने लोग ऐसे थे आग लग गई, लाशें जल गई, उनकी हड्डियां तक नहीं मिली, है कि नहीं है? तो निजामे कायनात, निजामे कुदरत सुनो, अल्लाह का निजाम सुनो। तकरीर शुरू करने से पहले ये चंद बातें सुनो, सब लोग बड़ी तवज्जो से सुनो। बात समझ में आ रही है ना? रेंज में चल रही है ना बात? हाँ तो सुने। जो मरने के बाद चाहे उसकी लाश को जानवर खा जाए, समंदर की मछली खा जाए, टुकड़े टुकड़े हो जाए, कहीं जंगल में रह जाए, जल जाए, पानी में रह जाए, जहां भी मरने के बाद उसका जिस्म टुकड़ा गोश्त रहेगा, जल गया, राख रहेगी, वही उसकी कब्र है। क्या है? वही उसकी कब्र है। शेर खा गया, शेर का पेट उसकी कब्र है। अब सवाल अगला सवाल यह पैदा होता है कि शेर खा गया और बंदा गुनाहगार है, तो शेर के पेट में अजाब होगा, जाहिर सी बात है। गुनाहगार पे अजाब होना अजाब कब्र बरहक है। अजाब कब्र क्या है? बरहक है। तो जब शेर के पेट में बंदा है, किसी दरिंदे के पेट में बंदा है, अब उस पर अजाब हो रहा है, तो फिर उसे पता क्यों नहीं चल रहा उस दरिंदे को, शेर को क्या अजाब हो रहा? कब्र में तो आग भी होगी ना। अब जब बंदे को शेर ने खा लिया और उसके पेट में जब अजाब कब्र हुआ, तो फिर उसको क्यों नहीं पता चला? है कि नहीं है? जमीन पे आग जलाओ तो जमीन गर्म होती है कि नहीं होती है? बड़ी अहम बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है?
بہت اہم باتیں ہیں، ذرا سنیے. بڑے لوگ پریشان رہتے ہیں، کچھ لوگ سوال بھی کرتے ہیں، پھر کبھی کبھی ضروری نہیں کہ سب کے ذہنوں میں سارے سوالات کے جواب نہیں بھی ہوتے ہیں نا، تو اس کو یہ مت سمجھا کرو یہ قابل نہیں ہے. کبھی کبھی ہر سوال کا جواب نہیں مل پاتا. لوگوں ذرا غور کرو، ذرا غور کرو. اگر درندہ کھا گیا، اگر تم سمندر کے تہخانوں میں چلے جاؤ، پھر جو جس کا حقدار ہوتا ہے اگر گناہگار ہوتا ہے تو عذاب ہوگا، اور اگر نیک ہوتا ہے تو اس کو اجر ملے گا. تو یہ بتاؤ پیٹ میں عذاب ہو رہا ہے تو اس کو پتہ کیوں نہیں چل رہا جانور کو کہ میرے پیٹ میں عذاب ہو رہا، وہ کیوں نہیں تڑپ رہا؟ تو سنو، عذاب کا معاملہ یہ دنیا سے ریلیٹڈ نہیں ہے، وہ دنیا ہی الگ ہے. اس دنیا سے ریلیٹڈ نہیں ہے، وہ عالم برزخ کی دنیا ہے. اب مثال دوں، دنیا کی بھی دوں گا اور آخرت کی بھی دوں گا. دنیا کی مثال، دنیا کی مثال، آپ کے موبائل میں سب کچھ ہے کہ نہیں ہے؟ سب کچھ ہے، جو چاہو دیکھ لو. اور کتنا ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، کم سے کم کئی سو فوٹو ہے. بھائی نہیں ہوتے نہیں، کسی کی میں تھوڑے، کسی کی زیادہ ہوتے ہیں، وہ بات نہیں، میں اس کے لیے نہیں کہہ رہا، ہوتے ہیں. آپ کے موبائل میں ٹکٹ ہے نا بنا کے اس میں رکھ لیا، آپ کے موبائل میں نقشہ، آپ کے موبائل میں تقریر ہے، نعت ہے کہ نہیں؟ جسے فلم کا شوق ہے فلم بھی جب سب ہوتا ہی ہے. توڑ کے دیکھو، مجھے نکال کے دکھا دو اگر کچھ ہو تو. موبائل کو توڑو اور توڑ کے ایک فوٹو نکال کے دکھا دو اس میں سے ہے. اگر پورے گاؤں کے موبائل بھی توڑ دو گے تو ایک فوٹو نکلے گا؟ بولیے، وہ بولو فوٹو ہے کہ نہیں ہے جو ڈاؤن لوڈ کیے گئے کا؟ بات ہے کہ نہیں ہے؟ جب دنیا کا آدمی ایسا آلہ بنا سکتا ہے کہ اس کے اندر سب کچھ ہو اور دیکھو تو کچھ نہیں ہو، تو وہ تو پروردگار ہے. وہ ایسا نظام کیوں نہیں بنا سکتا کہ شیر کے پیٹ میں جس کو کھا لیا اس میں عذاب ہو رہا ہے اور شیر کو پتہ بھی نہیں چل رہا؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت علامہ مفتی گلفام صاحب رامپوری. واہ واہ، اللہ اللہ. توجہ ہے آپ؟ جب انسان ایک ایسا آلہ بنا سکتا ہے، بات سمجھ میں آ گئی آپ کے؟ بالکل آ جائے گی. آدمی کبھی ایسا بھی لگتا ہے، اور مولانا لوگ تقریر کرتے ہیں، بہت تقریر کرتے ہیں، بھئی قبر میں بچھو ہوں گے، سانپ ہوں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن آپ قبر کھود کے دیکھو کچھ نہیں دکھتا. ہنسنے کی بات نہیں، سمجھنے کی بات. افضل ذرا بات کو سمجھا کرو. بات سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ آپ کھود کے دیکھیے کچھ نہیں ہوگا. آپ شیشے کے تابوت میں رکھ دو گناہگار کو، کتنا بھی گناہگار ہو، شرابی، زانی، سب شیشے کے تابوت میں رکھ دو، دکھتا رہے گا سالوں سال. آپ کو ایسی رکھے گا کہ لاشا رکھا. لیکن خدا کی قسم جو عذاب ہونا وہ مکمل ہو رہا ہے، اس لیے کہ جب ایک موبائل کا نظام ایسا بنا دیا تو وہ تو اللہ کا نظام ہے. اب اس پر یقین ہو جائے گا. بہت سے لوگ یقین نہیں رکھتے اس چیز پر کہ یار بات سمجھ میں نہیں آتی، بات سمجھ میں نہیں آتی. یار وہ عالم برزخ ہے. یہ تو ایک دنیا کا نظام میں نے آپ کو بتایا. اور دوسرا ایک مثال اور دے دوں آپ کو، اس کے بعد آگے بڑھوں. آپ کے پاس کوئی لیٹا ہو، سو رہا ہو، کوئی آپ کے پاس لیٹا ہو، سو رہا ہو، اور وہ خواب دیکھ رہا ہو، اسے خواب میں کوئی مار رہا ہے، اسے خواب میں کوئی تکلیف دے رہا ہے، وہ خواب ہی کے اندر بڑا تکلیف زدہ ہوتا ہے، ماتھے پہ پسینہ آ جاتا ہے، کبھی کبھی تو گھبرا کے آنکھ کھل جاتی ہے. مگر جو برابر میں جاگ رہا ہے اسے پتہ نہیں کہ اس کے اوپر کیا کیفیت گزر رہی ہے، اسے پتہ نہیں کہ یہ خواب میں کہاں ہے، اسے پتہ نہیں کہ یہ خواب میں ڈوب رہا ہے، اسے پتہ نہیں کہ خواب میں اسے اسلحہ ڈس رہا ہے، اسے پتہ نہیں کہ خواب میں کوئی اسے مار رہا ہے، اسے پتہ نہیں کہ خواب میں اسے کوئی جو ہے تکلیف دے رہا ہے. وہ لوگوں ذرا غور کرو، خواب والے کو سب کچھ ہو رہا ہے مگر جو برابر میں بیٹھا ہے اسے محسوس تک نہیں ہو رہا ہے. جب یہ خواب کے عالم میں سب کچھ ہو جاتا ہے تو پھر مرنے کے بعد بھی اللہ نے نظام رکھا ہے، مرنے والے پہ سب کچھ ہو جاتا ہے، زندہ کو کچھ پتا نہیں چلتا. واہ واہ واہ، نعرہ تکبیر.
پوری ایمانداری کے ساتھ سارا مجمع نعرہ تکبیر، ہاں پوری بیداری کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت علامہ مفتی گلفام رضا رامپوری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ واہ واہ یہ بڑی چند کام کی باتیں ہیں جو میں نے آپ کو بتائی، بڑی کام کی بات ہے۔ پتہ نہیں چلتا خواب میں یہ کیا دیکھ رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھی تو خواب میں بڑے ڈراؤنے خواب دکھتے ہیں، مگر جو سامنے بیٹھا برابر میں لیٹا برابر میں سو رہا اسے کچھ نہیں پتا۔ جب وہ خواب میں سب کچھ کر سکتا ہے کچھ نہیں پتا، تو اللہ میں کیا وہ پاور نہیں ہے کہ وہ مرنے والے کے ساتھ سب کچھ کر دے اور تمہیں کچھ پتا نہ چلے؟ یہ مردے کو ہی پتا چلتا، قبر والے کو پتا چلتا کہ میرے ساتھ میں کیا ہو رہا ہے۔ اور لوگوں میں یہی تو عرض کر رہا تھا، مرو گے، مرنے کے بعد اپنی اپنی قبر میں جاؤ گے، قبر ملے گی تو وہ قبر ہوگی، قبر نہ ملے گی جہاں گوڑی رہے گی وہ قبر ہوگی، اور قبر میں جانے کے بعد سوال ہوں گے۔ اور لوگوں 3 سوال ہوں گے، اور 3 سوالوں میں ایک سوال تمہارے نبی کے بارے میں ہوگا۔ فرشتے پہلے اللہ کے بارے میں پوچھیں گے، بتا تیرا رب کون ہے، پھر دین کے بارے میں پوچھیں گے، بتا تیرا دین کیا ہے، پھر تیسرا سوال فرشتے پوچھیں گے، بتا تیرا نبی کے بارے میں کیا عقیدہ ہے۔ مدینے والے کا جلوہ دکھائیں گے، مصطفیٰ قبر میں آئیں گے۔ لوگوں مرنے والا قبر میں مصطفیٰ کا جلوہ دیکھے گا، مرنے والے کے سامنے مصطفیٰ کا جلوہ ہوگا، مرنے والا دیکھ رہا ہوگا۔ اب کان کھول کے سنو، نبی فرماتے ہیں کہ جو محبت سے درود پڑھے میں اس کے آواز کو سن لیتا ہوں اپنے کانوں سے۔ ایک نقطے کی بات اگر توجہ ہو، آپ کے گاؤں میں کوئی نبینہ ہے کہ نہیں ہے؟ نبینہ کے اندر ایک چیز ہوتی ہے، کوئی بھی نبینہ وہ دیکھتا تو نہیں ہے مگر آواز سے پہچان لیتا ہے یہ فلاں آدمی بول رہا۔ بے شک بے شک، بولو یہی ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ ہمارے گاؤں میں ایک نبینہ ہے، وہ پورے گاؤں کے لوگوں کو جانتا۔ میں اپنے گاؤں میں سب سے کم رہتا ہوں، میں بھی اگر کبھی بول جاؤں تو جانتا مولانا گلفام بول رہے ہیں، یعنی ہمیں اتنی آواز کی پہچان نہیں جتنی اسے آواز کی پہچان ہے۔ اچھا یہ نبینہ کی بات ہے، جو بینا لوگ ہیں آپ کی آنکھیں بند کرا دی جائیں اور جتنے بھی لوگ تمہارے گاؤں کے ہیں جاننے پہچاننے والے اس کے سامنے لا کے آنکھوں پہ پٹی بندوا کے آپ اس کو بلوانا، پہچان لوگے کہ نہیں پہچان لوگے؟ یار میں ان کو جانتا ہوں، یہ بولیں گے پہچان لوں گا، یہ بولیں گے پہچان لوں گا، کون بول رہا ہے؟ جن کو جانتے ہو ان کی بات کر رہا ہوں، جن کو جانتے ہو، جن کو جانتے نہیں ہو انہیں نہیں، جن کو جانتے ہو۔ ہاں نہیں ان کو سمجھ میں غلط آئی، جن کو جانتے ہیں۔ مثال کے طور پر تمہارے گھر میں 10 لوگ ہیں، 10 لوگ ہیں تمہارے گھر میں، اب آنکھوں سے پٹی باندھ دو، بڑا بھائی بولے گا بتا دو گے نہیں بڑے بھیا، چھوٹا بھائی بولے گا بتا دو گے کہ نہیں، ابا بولیں گے، چچا بولیں گے، بیوی بولے گی، اماں بولے گی، بتاؤ گے کہ نہیں؟ بتا دو، کیوں آواز سنتے ہو؟ ارے بولو بتاؤ گے کہ نہیں؟ بتاؤ گے تو پھر میرا جملہ سنو، قبر میں جب مصطفیٰ آئیں گے فرشتے مصطفیٰ کے بارے میں پوچھیں گے، بتا قبر میں آنے والے ان کے بارے میں، تو نبی پڑھ کے کہیں گے ارے میں نے اسے پہچان لیا، یہ روزانہ درود پڑھتا تھا، میں اس کا آواز سنتا تھا، میں اسے پہچانتا ہوں، آج اس سے میرے بارے میں نہ پوچھو، آج مجھ سے اس کے بارے میں پوچھو۔ ہائے ہائے ہائے، واہ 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 واہ، سبحان اللہ، بہت اچھا بہت اچھا، آج اس سے واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھا مفتی صاحب، اس کے بارے میں بہت اچھا مفتی صاحب، بہت اچھا۔ فرشتوں یہ کون ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، تو میں بتاؤں گا کون ہے وہ فرشتوں۔ جب زمانہ سو جاتا تھا تو یہ میرے اوپر درود پڑھتا تھا، وہ فرشتوں جب زمانہ باتوں میں لگا رہتا تھا تو یہ میرا درود پڑھتا تھا، او فرشتوں جب زمانہ جھوٹ بولتا تھا اکٹھا ہو گئے تو یہ میرا درود پڑھتا تھا، جب زمانہ گانا سنتا تھا یہ میرا درود پڑھتا تھا، جب زمانہ جھوٹ بولتا تھا یہ میرا درود پڑھتا تھا، جب زمانہ سیاست و الیکشن کی باتیں کرتا تھا تو یہ میرا درود پڑھتا تھا۔ یار میں نے پہچان لیا، میں نے پہچان لیا اسے،
اور نبی فرماتے یہ حدیث ہے، نبی فرماتے میں اپنے کانوں سے سنتا ہوں محبت والوں کا درود۔ اور ایک بات بتاؤں میرے بھائیوں، بہت محبت سے سننا، آج تقریر جو خدا کی قسم کر رہا ہوں نا، میں وہ تقریر کر رہا ہوں کہ آپ کی زندگی لائف بن جائے گی۔ قبر میں 3 سوال ہوں گے، آج یہ بھی بڑے کانٹے کی بات، اگر 2 سوالوں کا جواب نہ دے پایا شروع والے کا، اور تیسرے والے کا سوال کا جواب دے دیا تب بھی بیڑا پار۔ یار یہ بھی میں نے بتا دیا، یہ بھی میں نے تمہیں بتا دیا، 3 سوال ہوں گے، کتنے؟ زور سے بولی کتنے؟ پہلا سوال کس کے بارے میں؟ اللہ کے۔ کس کے بارے میں؟ اللہ کے۔ دوسرا سوال کس کے بارے میں ہوگا؟ دین کے بارے میں۔ دین کے بارے میں دونوں سوال کا جواب نہ دے پایا اور تیسرے سوال کا جواب نبی کے بارے میں دے دیا تب بھی بیڑا پار ہے، اور پہلے 2 سوال کا جواب دے دیا تھا، تیسرے والے کا نہیں دے پایا تو پھنس جائے گا۔ سوال یہی ہے، مین سوال یہی ہوگا نبی والا، پھنس جائے گا۔ تو اس کا صحیح نہیں ہے، بات سمجھ رہے ہیں؟ پھنس جائے گا۔ ہاں، اور ایک بات میں اور بتا دوں، ہم سے تو کوئی تھے، ہم تو ڈنڈا ٹھوک کی بات کہتے ہیں، ہم تو بڑی پاور اور بڑی پروف والی بات کہتے ہیں۔ بخاری شریف میں قبر کے سوالات کا ذکر آیا ہے 7 جگہ، صرف ایک ہی سوال پہ ہوگا، 3 سوال کا ذکر ہی نہیں کیا، صرف ایک جگہ ذکر کیا ہے بخاری شریف میں، صرف ایک جگہ 3 سوال ہوں گے، اور 7 جگہ جو ذکر کیا وہ کیا صرف ایک ہی سوال ہوگا۔ ایک جگہ آیا 3 سوالوں کا ذکر، باقی کیا آیا؟ ایک سوال ہوگا، اور وہ کون سا ہوگا؟ محمد کے بارے میں۔ 7 جگہ آیا ہے، صرف ایک سوال ہوگا، کس کے بارے میں؟ زور سے بولو اور زور سے بولو، نبی کے بارے میں۔ اور جواب کون دے گا اس کا؟ وہ بھی سن لو۔ لو یار یہ بھی بتا دو کہ جواب کون دے گا؟ جواب وہ دے گا جو محبت کر کے گیا، جو رٹ کے گیا ہوگا وہ نہیں۔ یہ والا جو علم ہے یہ سب ختم ہو جا گیا۔ آج یار بڑے کام کی باتیں بتا رہا ہوں، یہ والا جو علم ہے نا یہاں والا، یہ سب ختم ہو جا گا۔ یہ تم جو ہندی، انگریزی، اردو بول رہے ہو نا، یہ سب زبانیں نہ، سب لوگ عربی بولیں گے بے شک، چاہے عربی تم نے پڑھی ہو یا نہ پڑھی، سب عربی میں بات کریں گے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اور ایک بات اور بتا دوں، جنت میں جاؤ گے تو ہائٹ اتنی نہیں ہوگی جتنی ہے 60 فٹ۔ الحمدللہ، جنت میں جاؤ گے تو کوئی بوڑھا نہیں ہوگا، چاہے 100 سال کا بوڑھا ہو کے مرے، کھانسی کے مرض میں مرے، ٹی وی کے مرض میں مرے، کینسر کے مرض میں مرے، چاہے سانس پھولنے کے مرض میں مرے، لیکن جب جنت میں جائے گا تو اللہ اسے جوانی عطا کرے گا۔ سب جوان جائیں گے، بڑھاپا بھی تو ایک بیماری ہے، اور جنت میں کوئی بیماری نہیں ہے، سب جوان ہوں گے، سب ہٹے کٹے ماشاءاللہ۔ لیکن ایسے نہیں ہوں گے، جنت ایسے نہیں ملے گی، بڑی مشکل ہے۔ جنت کا جو راستہ جا رہا، آج بڑے کام کی بات ہے، جنت کو جو راستہ ہے طرح میں آپ کو بتا دوں، جنت کا راستہ قبر سے شروع ہوتا ہے، اور دوزخ کے اوپر سے ایک راستہ پل بچھایا گیا، دوزخ کے اوپر سے نیچے دوزخ، اوپر پل۔ کتنا بڑا ہے پل وہ سن لو، بال سے زیادہ باریک ہے، تلوار سے زیادہ تیز ہے۔ اس پل سے گزرنے کے بعد پھر ادھر جنت ہے۔ اب اس پل پہ ڈانس پارٹی دیکھ کے اور ڈانس کر کے تو رب کعبہ کی قسم تم کیا تمہارے دادا نہیں جا سکتے، یہ میرا دعویٰ ہے۔ وہاں اسی کے قدم چلیں گے کہ جس کے دل میں نمازوں کا ریچارج ہوگا، وہاں وہی چلے گا کہ جس نے قرآن کی تلاوت کی ویلیڈیٹی کرا رکھی ہوگی۔ وہاں قدم وہ ڈگمگا جائیں گے جو قدم کبھی ڈانس پارٹی دیکھتے تھے،
जो कदम नाच गानों को बड़ा पसंद करते थे, जो दूल्हा कहते थे हम तो दूल्हा ही तभी बनेंगे तब तो डांस पार्टी आ गई, और डांस पार्टी वाले दूल्हे कान खोल के सुन ले, ओ ये शर्त रखने वाले मैं दूल्हा ही नहीं बनूंगा जब तक तो डांस पार्टी नहीं आएगी। जब पुल से रात आएगी तो कुछ लोग नेक ऐसे होंगे जो बिजली की तरह गुजर जाएंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो तेज घोड़ों की तरह गुजर जाएंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो तेज रफ्तार आदमी की तरह गुजर जाएंगे, बड़ी बड़ी तेज गुजर रहे होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे राइफल की गोली की तरह गुजर जाएंगे। ये डांस पार्टी वाला खड़ा होगा, ये शराबी खड़ा होगा, ये बेनमाजी खड़ा होगा, ये बेहया खड़ा होगा, हाय हाय तुम कैसे गुजर रहे हो, अरे मुझे भी साथ लेके चलो ना। तो ये गुजरने वाले कहेंगे आज उन नाचने वालों को याद कर जिनके तू नाच देखता था, आज उन्हें हीरो हीरोइन को लेके आ जिनको तू आइडियल बनाता था, आज उन्हें ला, आज तुझे वो गुजारेंगे, खुदा की कसम ना वो गुजर पाएंगे ना ये गुजर पाएगा। जोर से निकाले मुझसे भी ज्यादा। वाह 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 या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। माशाअल्लाह हाशिम भाई बिना माया कहा जाएगा लेके आज उन्हें, और खुदा की कसम अगर नबी से मोहब्बत करके गए होगे नामा अमाल में कुछ नेकियां भी कम होंगी, तुम चलने के काबिल नहीं होगे, वहां तुम डर रहे होगे। खुदा की कसम अगर तुमने मुस्तफा से मोहब्बत की होगी आवाज आएगी, मुस्तफा फरमाएंगे मेरे गुलाम, ओ मुझसे मोहब्बत रखने वाले, ओ मेरी मोहब्बतों में डांस पार्टी को छोड़ने वाले, ओ मेरी मोहब्बत में हराम काम छोड़ने वाले, अरे डरता क्यों है? कहेगा आका इस रास्ते पे मैं कैसे चलूंगा? मुस्तफा फरमाएंगे तेरा नबी दुआ करेगा तू गुजर जाएगा। मुफ्ती साहब बहुत अच्छे, मुफ्ती साहब बहुत अच्छा, मुफ्ती साहब तेरा नबी दुआ करेगा तू गुजर जाएगा। आला हजरत फरमाते हैं या इलाही जब चलूं तारीक राहे पुल से रब्बे सल्लिम कहने वाले खम सदा का साथ हो। मुस्तफा रब्बे सल्लिम कह रहे हो, गुलाम गुजर रहा हो, वो लोगों तुम गुजर जाओगे पता भी नहीं चलेगा, मगर यहाँ जो शैतानियत फैला के गए हो, यहाँ जो हरामकारियां करके गए हो, यहाँ जो फिल्मी हीरो हीरोइन को अपना आइडियल बना के गए हो, यहाँ जो उनकी तरह कपड़े पहन के गए हो, उनकी तरह बालों की कटिंग करके गए हो, उनकी तरह डांस करके गए हो, उनकी तरह खा पी के गए हो, तो कान खोल के सुनो, जिससे मोहब्बत होगी पुलसिरात पे उसी को बुलाया जाएगा। बुलाओ आज बुलाओ उन नाचने वालों को कि जिनको तुम नचाया करते थे, बुलाओ आज तुम्हें यहाँ से गुजार सके ना, बुलाओ खुदा की कसम बुलाओ। अब किस में ताकत है वहां बुलाएगा, गाओ नाचने वालियों आओ, और नाचने वालों आओ, उनकी तो आज खुद खैर है। और नौजवानों या तो मरना नहीं हो, और मरना नहीं हो तो कोई बात नहीं है, जो चाहे कर लो, लेकिन अगर मरना है तो क्या पुलसिरात से नहीं गुजरना? और खुदा की कसम वही गुजरेगा जिसने मुस्तफा से मोहब्बत की होगी। और मोहब्बत वो होती है दोस्त की चाहत को अपनी चाहत बना लिया जाए, दोस्त की चाहत को अपनी चाहत बना लिया जाए, ये तो मोहब्बत है। आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, मुझसे दोस्ती करते हैं, ठीक है, मैं अगर आपसे ये कह दूं ओ मेरे दोस्त तू मुझसे मोहब्बत करता ना, हाँ मुझसे दोस्ती करता ना, हाँ फला के घर नहीं जाना, अगर वो दोस्त चला गया मैं समझूंगा मोहब्बत सच्ची नहीं है, और अगर रुक गया मैं समझूंगा मोहब्बत सच्ची है। चाहता तो मगर मेरी मोहब्बत में रुक गया। यार जब दुनिया में अगर कहना ना माना जाए, मोहब्बत झूठी हो जाए, तो फिर मुस्तफा के कहने को अगर ठुकरा दिया जाए तो फिर कहां से मोहब्बत सच्ची है? बताइए आप मुझे, कहां से मोहब्बत सच्ची है? दूल्हे सजते हैं, बड़ी खुशी होती है, फला जगह की डांस पार्टी लाएंगे, और नौजवानों एक बात तो जरा तुम मुझे बताओ, घर तुम्हारा चलेगा, डांस पार्टी पूरा गांव देखेगा, घर तेरा बिगड़ेगा, डांस पार्टी तेरे दोस्त देखेंगे, घर तेरा तबाह होगा, निकाह तेरा हो रहा है, दुल्हन तेरी आ रही है, बच्चे तेरे पैदा होंगे। कान खोल के सुन लो लोगों, जिंदगी में जब शादी होती है जिंदगी की शुरुआत होती है, अगर तुम्हारी शुरुआत गलत हो गई, डांस
पार्टी से हो गई, शैतानी तरीकों से हो गई। नचाने वाले नचा के चले जाएंगे, देखने वाले देख के चले जाएंगे, नाचने वाले नाच के चले जाएंगे, मगर तेरी शादी कभी सक्सेस नहीं होगी। इसलिए अगर चक्की में गेहूं डालो तो गेहूं का आटा निकलता है, चावल डालो चावल का आटा निकलता है। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा मुफ्ती साहब, बहुत अच्छा इशारा। आपने नाच नाच के शादी की होगी, जी जी पैदा होने वाले बच्चे नमाजी नहीं होंगे। नहीं होंगे, बहुत अच्छा इशारा है मुफ्ती साहब। तेरी कब्र पर कुरान का पारा नहीं पढ़ के आएंगे, नहीं पढ़ेंगे, वाह वाह। तेरे मरने के बाद किसी इमाम से नमाज पढ़वाने के बाद खुदा की कसम तेरी कब्र पर फटकेंगे भी नहीं। क्या हुआ? आवाज पता नहीं क्या कर दी है, पता नहीं क्या कर दी है, हेलो समझ में नहीं आ रहा मुझे। और मैं इतनी मेहनत से खुदा कासिम भाई, मैं इतनी मेहनत से तकरीर कर रहा हूँ सिर्फ इस वजह से, अगर मैं हल्के बोलूं तो इसमें मैक में आवाज ही नहीं आएगी। मैं इतनी मेहनत से बोल रहा हूँ, इतना थका हुआ भी हूँ। तेज आवाज नहीं, आवाज तेज है हल्की, ये बताओ मुझे। अच्छा तेज लग रही है? ए कासिम भाई इधर आओ, मैं तुमसे कह रहा हूँ ये ऐसा लग रहा है जैसे कोई थपेड़े मुंह पे मार रहा। इसकी जरा जो है ना बेस बढ़ा करके और ये तेजी कम करो, रिपीट कम करो। हाँ शान रब ने पढ़ा, तुमने सही कर दिया, तुम्हारी आदत है उसे छेड़ने की। ए ये दो नौजवान बच्चे जा रहे हैं, इन्हें बिठाओ जरा, बिठाओ इन्हें बिठाओ। ए बेटा बैठ जाओ, बेटे बैठ जाओ। जाने की तकरीर नहीं आ रही है मेरे लाल, मैंने वो सवालों के जवाब तुम्हें बता दिए जो आदमी के जहन में हमेशा घूमते रहते हैं। ये कुछ छोटी सी तकरीर में अब तक मैंने इतने सवालात के जवाब दे दिए जो हर आदमी के जहन में घूमते हैं, यार मरने के बाद क्या होगा। मैंने बड़े काम के तुम्हें सवालात बता दिए, जब मूड बनता जब होते हैं ना। हाँ ये मूड की बात है, ये मूड की बात है। ठीक है, तवज्जो करें आप। पुल से रात पर गुजरोगे तो खुदा की कसम ये अमल सामने आएंगे। क्या आएंगे? अच्छा एक बात और बता दूं मैं आपको, बाल से ज्यादा बारीक होगा, तलवार से ज्यादा तेज होगा रास्ता, है वो इतना बारीक होगा। अच्छा उस पर नेक लोग गुजरेंगे तो उनके लिए ऐसा होगा जैसे किसी हाईवे से गुजर रहे हैं, और वो ऐसे होंगे जैसे किसी जहाज पर बैठ के गुजर, बिजली की तरह का है जिक्र के। कुछ लोग ऐसे गुजरेंगे जैसे बिजली तड़पती है और पता नहीं चलता इधर से उधर हो जाती है, बिजली की तरह। यहाँ से बटन दबाया बिजली का, यहाँ से जब आपने बटन दबाया तो करंट जो है पहुंचने में सेकंड का 100वां हिस्सा भी नहीं लगता कि बल्ब जल जाता। बात है क्या नहीं है मेरे भाई? ऐसे ही पुल से रास्ते गुजरेंगे, रास्ता एक है, ये गुजर क्यों इतनी मुख्तलिफ है? बात है क्या नहीं है? तो ये भी आलम बरज़ख का मामला है, ये दुनिया से परे है बात। नेक लोगों के लिए वो रास्ता छोटा होगा, वो उन्हें ना छोटा दिखेगा ना होगा, उनके लिए वो रास्ता ऐसा होगा जैसे पलक झपकते ही गुजर गए। उनके लिए वो रास्ता इतना छोटा होगा, इतना छोटा होगा जैसे एक कदम यहाँ रखा और दूसरा कदम जन्नत में रख दिया। कह दो ना यार सुभान अल्लाह। ओ लोगों, गुनाहगारों के लिए वो रास्ता इतना लंबा हो जाएगा, इतना लंबा हो जाएगा, इतना लंबा हो जाएगा लोगों, वो गिरते पड़ते कट कट के जहन्नम में गिर जाएंगे, मगर रास्ता गुजर कर नहीं पाएंगे, रास्ता पार नहीं कर पाएंगे। ओ लोगों, रास्ता एक है मगर अमल के एतबार से वो रास्ता अलग अलग हो रहा है। अगर कोई एसी में सुकून की नींद सो रहा हो तो 12 घंटे भी सोता है, 6 घंटे भी सो कर लगता है अभी सोया था यार, अभी फजर हो गई है। लेकिन किसी के पेट में दर्द होना तो 1 घंटे में 36 मरतबा घड़ी देखता है। रात तो एक ही है, इसके लिए छोटी क्यों और इसके लिए बड़ी क्यों? रोजाना बच्चों को उठाते हो, कभी उठाना नौजवान बच्चों को, उठ जा तो एंटा उड़ जाऊंगा, इधर अड़ैया उधर अड़ैया, फिर सो जाता है। होता कि नहीं होता है? अक्सर घरों में होता है। एक जिसके पेट में दर्द है उसे पूरी रात नींद नहीं आई, बार बार कहता है यार सुबह कब होगी, सुबह कब होगी। रात एक ही है लेकिन
لیکن تیسری کم بڑھتی کیوں؟ اس لیے کہ اسے سکون تھا تو آسانی سے گزر گئی، اسے تکلیف تھی تو اس لیے لمبی ہو گئی۔ میدان محشر میں جن کے عمل اچھے ہوں گے انہیں سکون ہوگا، ان کا سب کچھ آسانی سے گزر جائے گا۔ جن کے عمل اچھے نہیں ہوں گے انہیں سکون نہیں ہوگا، ان کے لیے ہر چیز بہت لمبی ہو جائے گی۔ بڑا معاملہ ہے، بڑا معاملہ ہے۔ اور جہنمی جو لوگ ہوں گے نا، جہنمی وہ جنتیوں سے بھی زیادہ بڑے لمبے چوڑے ہوں گے، جنتیوں سے بھی زیادہ بڑے لمبے چوڑے ہوں گے، اور جنتیوں سے تو کئی سو گنا زیادہ لمبے چوڑے ہوں گے۔ کیوں معلوم ہے؟ جتنا زیادہ جسم ہوگا اتنی ہی زیادہ اس کو سزا دی جا سکتی ہے۔ آپ کے اس چھوٹے سے جسم پر 200-500 تلواروں کے زخم دیے جا سکتے ہیں، بات ہے کہ نہیں؟ آگ اگر لگائی جائے تو جتنا جسم ہے اتنی تو آگ لگے گی، اور جسم جب بہت زیادہ بڑا ہوگا تو بہت زیادہ آگ لگائی جا سکتی ہے۔